یہ آلہ برقی توانائی کو میکانی توانائی میں تبدیل کرنے کے کام آتا ہے، یعنی کہ کون سے آلہ برقی توانائی کو، یعنی کہ جو بجلی ہے اس کی توانائی کو میکانی، یعنی کہ میکینیکل توانائی، مشینی توانائی، یعنی کہ بجلی کو ہم مشین میں یوز کرتے ہیں، مختلف قسم کے مشینوں کو استعمال کرتے ہیں، یعنی کہ ہم پٹرول وغیرہ کے ذریعے استعمال کرتے ہیں اور اس کے ذریعے بجلی کے ذریعے بھی مختلف قسم کی مشین وغیرہ کو استعمال کرتے ہیں، سو یعنی کہ وہ کون سے یعنی کہ آلہ ہے، یعنی کہ برقی جو توانائی اس کو میکانی توانائی تبدیل کرتا ہے، کیسا آلہ، اس کا نام کیا ہے، یعنی کہ مختلف قسم کے آلہ ہوتے ہیں، جنریٹر اور بدرگر اور برق موٹر، ٹرانسٹر وغیرہ، مطلب قسم کے آلوں کا نام، ان آلوں میں سے کون سے ایسے آلہ ہے جو کہ برقی جو موٹر جو یعنی کہ بجلی اس کو کہاں پر یوز کرتا ہے، برقی توانائی کو میکانی توانائی میں یوز کرتا ہے، اس آلے کو ہم کیا کہتے ہیں، برقی موٹر، اس آلے کو ہم برقی موٹر کہتے ہیں۔